बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट हमजा कमर और आप इस वक्त चैनल देख रहे हैं हेलो हमजा। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब खैर वाफियत से होंगे। आज हमारे साथ मोहम्मद कासिम दोबारा से मौजूद हैं। हम आज इनसे जानेंगे याजूज माजूज के टॉपिक के ऊपर। अल्लाह पाक ने इन्हें ड्रीम्स में क्या क्या ख्वाब दिखाए और ड्रीम्स में किस तरह से हिदायत दी कि आने वाले वक्त में याजूज माजूज का जब ज़हूर होगा तो वो किस तरह से आएंगे और इन्होंने ड्रीम्स में उनको किस तरह से देखा है। तो आज हम तफसीली इनसे इस टॉपिक के ऊपर गुफ्तगू करेंगे और इस चीज़ के मुतालिक जितना ज़्यादा से ज़्यादा जानने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद कासिम, कैसे आप? ठीक है, वालेकुम अस्सलाम जी, माशाल्लाह। तो हमारा टॉपिक है बेसिकली याजूज माजूज से रिलेटेड। तो आप हमारे व्यूवर्स को बताएं कि अल्लाह पाक ने आपको याजूज माजूज से रिलेटेड जो ख्वाब दिखाए हैं तो उन ख्वाबों में आपने किस तरह से याजूज माजूज को देखा है, या जो जो चीज़ें आपने उन ड्रीम्स में अल्लाह पाक ने आपको दिखाई है वो काइंडली अगर आप ब्रीफली डिस्क्राइब कर दें तो। याजूज माजूज ये काफी बार मैंने देखा ड्रीम्स में। अब जो याजूज माजूज हैं वो मैंने जो देखा है वो भरे से ना एक गुरेला टाइप होते हैं। ओके। और उनकी बाजू और टांगों में बहुत ज्यादा ताकत होती है, जो इंसानों की तरह है। ठीक है, ठीक है। और होता ये है कि जो याजूज माजूज हैं जो ड्रीम्स में मैंने देखा है वो एक भरा सा गार है, उसके अंदर वो रहते हैं। अच्छा। यानी गार एक ऐसे बना हुआ है, उसके अंदर ऐसे नीचे जाके ना एक रास्ता आता है और अंदर जाके ना वो बहुत खुला वो है, हॉल टाइप है जी। तो वो जो गार है वो बेसिकली पहाड़ों के कहीं दरमियान में है? जी, पहाड़ों के अंदर है। ओके। बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं। तो उसके अंदर वो हाल बना हुआ है। ठीक है। तो अब होता ये था कि याजूज माजूज जब गार के अंदर जाते हैं ना तो वो सोने जाते थे बेसिकली। अच्छा, यानी वो उनके कहने के रात का नाइट की आराम गाह थी? नाइट का तो नहीं, जब वो सोते हैं तो तकरीबन 6 महीने तक वो सोए रहते हैं लगातार। अच्छा। 4 से 6 महीने ना आप कह रहे अच्छा। वो लगातार सोते हैं। ठीक है। जब फिर उठते हैं वो बाहर निकलते हैं और बाहर निकल के वो लूट मार करते थे या जो भी करते थे, फिर अपना खाने का सामान वगैरह जो भी करते थे, फिर वो ये एक्टिविटी करके फिर वो वापस गार में जाते थे। तो जब वो गार के अंदर सोने जाते हैं ना तो यही वो वक्त होता है जो मैंने ड्रीम्स में देखा है, जब जुल्कुलनैन जो है ना वो उनका रास्ता ब्लॉक करते हैं। ओके। एक तो भरा गार का मुंह है ना ओके। ऐसे, और एक उसके आगे ऐसे अंदर जाके ना एक आप कह लें सुरंग टाइप या इस तरह से एक रास्ता बनता है। तो जब वो अंदर सो रहे होते हैं तो वो पहले जुल्कुलनैन जो सुरंग वाला रास्ता है ना वो बंद करते हैं। ओके। फिर उसके बाद वो जो भरी दीवार होती है उसको तो काफी टाइम लगता है, जो मेन पे वायर होती है जी। ओके। तो इसलिए वो पहले उसको ब्लॉक कर देते हैं, वो अंदर सारे बंद हो जाते हैं। तो फिर वो जुल्कुलनैन बाहर की जो दीवार है ना वो आराम से बनाते हैं। और जो मुझे ड्रीम्स में आया वो तकरीबन 6 साल लगते हैं उस दीवार को। अच्छा, यानी वो बाहर मेन जो दीवार जी, की आप बात कर रहे हैं, जी। यानी वो इतनी बड़ी होती है? इतनी बड़ी है। ठीक है, ठीक है। और जो बनती है तो वो जैसे ईंटों की नहीं बनी होती ऐसे ब्लॉक्स टाइप? जी। ओके, ठीक है। तो उस तरह से वो बनी होती है। तो मैंने ड्रीम्स में देखा भी है, दूर से जुल्कुलनैन को वो दीवार बना रहे होते हैं। तो यानी वो 2 दीवारें बनाते हैं, एक अंदर छोटी और एक वो तो रास्ता होता है, वो आप कह लें ब्लॉक टनल टाइप सी होती है, तो उसको वो बंद कर देते हैं। वो इतना उस पर टाइम नहीं लगता। ठीक है। लेकिन वो भी लोहा अंदर गिला के ना तो बंद करते हैं। ओके। ताकि वो इतनी जल्दी तोड़ ना सके। ठीक है। तो फिर उसके बाद वो बाहर वाली दीवार बनती है। ओके। तो जब वो बाहर वाली दीवार बनती है ना तो वो फिर अंदर ही परमानेंट कैद हो जाते हैं। क्योंकि जो मुझे ड्रीम्स में आया वो अंदर वाला जो टनल का हिस्सा है ना वो तकरीबन वो 15 से 20 साल में ना वो तोड़ने में उसको कामयाब हो जाते हैं। लेकिन वो जो बाहर वाली दीवार है जो भरी वो नहीं उनसे टूटती। फिर ये भी ड्रीम्स में आया कि याजूज माजूज जब अंदर कैद हो जाते हैं तो वो रास्ता निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो पहाड़ इतने पत्थर के होते हैं तो वो उनसे नहीं हो पाता। फिर ऊपर ऊंचा जो है ना पहाड़ों के ऊपर वो सुराख भी होते हैं जहाँ से रोशनी और हवा आती है, लेकिन वो बहुत ही ऊपर होते हैं। वहाँ तक पहुँचना ना हाँ। तो
پھر جو اندر گار جو بڑا ہال ٹائپ ایریا ہوتا ہے اس میں وہ انسانوں کی نا شکلیں بناتے ہیں. اچھا. اپنے جو نئی جنریشن ہے نا ان کو پھر وہ بتاتے ہیں کہ یہ ہے وہ انسان کہ جس کی وجہ سے ہم آج ادھر قید ہیں. اور جب کبھی بھی ہمیں موقع ملا یہاں سے نکلنے کا تو ہم نے انسانوں سے اپنا انتقام لینا, بدلہ لینا. جی, یعنی یہ وہ اپنی نئی جنریشن کو اس چیز پہ سکھا رہے ہیں. جی, وہ بتاتے چلے جاتے ہیں کہ یہ انسان ہے اور یہ سارا وہ کہ ہم اس انسان کی وجہ سے نا یہاں پہ قید ہوئے ہیں. اچھا. تو اب یہ ڈریمز ہیں. پھر ایک ڈریمز آتے ہیں مجھے اینڈ آف یعنی جب وہ باہر نکلتے ہیں. اچھا, آپ نے یہ بھی ڈریمز میں دیکھا کہ وہ باہر آتے ہیں جب یاجوج ماجوج. ٹھیک ہے. جو میں نے ڈریمز میں دیکھا ہے یہ مجھے اصل میں جو آپ کہہ رہے ہیں اینڈ آف ٹائم سے ریلیٹڈ جو ڈریمز آئے تھے نا یہ 2003 سے 2005 کے بیچ میں آئے تھے اور بہت زیادہ آئے تھے. اسی میں نے یاجوج ماجوج, دجال, عیسیٰ علیہ السلام کو بھی دیکھا. اس میں ہوتا یہ ہے کہ میں کچھ لوگوں کو ٹرین پہ بٹھا کے نا تو کہیں جاتا ہوں. ٹھیک ہے. تو میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ میرے واپسی کا جو ہے نا یہیں پہ انتظار کریں. تو جہاں پہ میں جاتا ہوں تو وہاں پہ پھر مجھے خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز آتی ہے کہ قاسم جلدی گھر پہنچو, یاجوج ماجوج باہر نکل آئے. اچھا. تو جیسے میں سنتا ہوں تو میں فوراً پھر گھر کی طرف یعنی اس طرف جہاں پہ میں نے وہ لوگوں کو ٹرین میں دکھایا تھا وہاں پہنچتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ یاجوج ماجوج پہنچے مجھے پہنچنا ہوگا. تو جب میں پہنچتا ہوں تو وہاں پہ یاجوج ماجوج ابھی نہیں پہنچے ہوتے. ٹھیک ہے. سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے. تو میں لوگوں سے کہہ دیتا ہوں کہ یاجوج ماجوج باہر نکل آئیں تو آپ احتیاط سے اور ٹرین میں بیٹھے ہیں. یاجوج ماجوج راستے میں ہمیں ہمارے ٹرین پہ اٹیک کر سکتے ہیں. جی. تو بیسیکلی ہم ٹرین پہ عیسیٰ علیہ السلام سے ملنے کے لیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جب پھر ٹرین چل پڑتی ہے تقریباً آپ کہہ لیں شام کا ٹائم ہوتا ہے جب وہ ٹرین چلتی ہے. تو راستے میں جب آپ کہہ لیں کہ ہوتا ہے نا اندھیری رات ہو گئی لیکن ہم کو ہلکی ہلکی افق پہ روشنی نظر آتی ہے. تو اس طرح کا کوئی وقت ہوتا ہے یا اس سے تھوڑا سا مزید ڈارک کہہ لیں. اب میں زمین کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہوں. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ زمین سے ادھر سے اٹیک کریں گے یا تو ایک اچانک آواز آتی ہے بڑی خوفناک اور تیز سینا. تو جب میں اس آواز کی طرف دیکھتا ہوں نا تو میں ایسے آسمان کی طرف دیکھتا ہوں. تو جب آسمان کی طرف دیکھتا ہوں تو وہاں پہ وہ جو نیچلے کلاؤڈز نہیں ہوتے بہت نیچے ہوتے ہیں وہ زیادہ ہائٹ پہ نہیں ہوتے. تو ان کے پیچھے سے نا ایک یاجوج ماجوج جو ہے نا وہ میری ہماری ٹرین کی طرف آ رہا ہوتا ہے. تو میری شہادت کی انگلی پہ اللہ کا نور ہوتا ہے. تو میں وہ پھر جب اللہ کا نور ادھر یاجوج ماجوج پہ پھینکتا ہوں تو وہ ہوا میں جو ہے نا وہ مر جاتا ہے جیسے تباہ ہو جاتا ہے کچھ اس طرح سے. تو وہ وہیں ختم ہو جاتے ہیں. پھر اس کے بعد ایک اور آتا ہے اس طرح سے نا آپ کہہ لیں 5-6. یعنی آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ بادلوں سے کس طرح سے وہ آ رہے ہوتے ہیں؟ کیا وہ جمپ لگاتے ہیں؟ وہ جمپ لگاتے ہیں. اچھا. تو یہ مجھے بعد میں ڈریمز میں آتا ہے کہ وہ جمپ کیسے لگاتے ہیں. پھر وہ جب میں ان کو دیکھتا ہوں نا آسمان سے آتے ہیں تو میں کہتا ہوں یہ کیا, یہ تو ایسے جیسے آسمان سے آ رہے ہیں. اور میں سمجھ رہا تھا کہ شاید یہ گراؤنڈ سے اٹیک کریں گے. تو بھائی وہ اللہ کی مدد سے ان کو مار دیتے ہیں. پھر ہماری ٹرین چلتی رہتی ہے. تو میری یعنی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جتنے لوگ ٹرین میں بیٹھ جائیں. اب راستے میں وہ کچھ لوگ راستے میں کھڑے ہوتے ہیں تو میں وہ دور سے کیونکہ میں ٹرین کے اوپر چڑھا ہوتا ہوں نا تو میں دیکھ لیتا ہوں. تو میں ٹرین روک کے تو ان کو بٹھانے کے لیے کرتا ہوں کہ یہ بھی بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے. تو ٹرین میں جو لوگ ہوتے ہیں مجھے کہتے بھی ہیں کہ کیوں اتنا رسک لے رہے ہو, وہ اٹیک دوبارہ سے کر سکتے ہیں کچھ اس طرح سے. تو اسی دوران وہ اب جو میں نے ڈریمز میں دیکھا ہے یاجوج ماجوج نا 2 کلر کے ہوتے ہیں. ایک وائٹ کلر کا ہوتا ہے ایک بلیک کلر کا. تو جو ٹرین پہ اٹیک کرتے ہیں نا آسمان سے جو آتے ہیں وہ وائٹ کلر کے ہوتے ہیں. جب ہم ٹرین روک لیتے ہیں نا تو وہاں پہ وہ کالے رنگ والے آ جاتے ہیں. تو وہ رات کا وقت ہوتا ہے تو وہ اتنا پتہ نہیں چلتا لیکن اللہ کی مدد سے پتہ چل جاتا ہے. تو وہ پھر ان کو بھی اللہ کے نور سے مار دیتا ہوں. تو وہ پھر
یہ ہوتا ہے کہ ہماری ٹرین اللہ کی رحمت سے محفوظ رہتی ہے، لیکن وہ جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ نہیں بچتے. اچھا ان کو مار دیتے ہیں. ہاں وہ کیونکہ ان کی موومنٹ جو ہوتی ہے نا یاجوج ماجوج کی وہ بہت تیز ہوتی ہے. اوکے. جو میں نے ڈرینز میں دیکھا کہ جب ہوا سے ایسے جمپ کر کے آ رہے ہیں تو آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے کہ آپ ایم کر کے تو وہ مار سکتے ہیں، لیکن جب وہ زمین پہ ہے تو اتنی تیز ان کی موومنٹ ہوتی ہے پتہ نہیں چلتا بھی سامنے پیچھے آ جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا میں یہاں پہ قرآن کا حوالہ دینا چاہتا ہوں، سورہ بقرہ آیت نمبر 65. اس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ جو ہفتے کے دن شکار کیا کرتے تھے تو اللہ نے ان سے کہا کہ ذلیل خوار بندر ہو جاؤ، تو وہ بندر بن گئے. اسی طرح سورہ مائدہ میں آیت نمبر 60 یہاں بھی اللہ نے ارشاد فرمایا کہ وہ کچھ لوگوں پہ غضبناک ہوا تو اللہ نے ان کو بندر اور سور بنا دیا. تو قرآن میں ہمیں مثالیں ملتی ہیں کہ اللہ نے عذاب نازل کر کے انسانوں کو بندر یا سور بنا دیا. اسی طرح ہو سکتا ہے کہ یاجوج ماجوج بھی انسان ہی ہوں اور اللہ نے ان پہ عذاب نازل کیا تو وہ یاجوج ماجوج بن گئے ہو، یعنی جو میں نے خوابوں میں دیکھا ہے کہ وہ ایک بڑے گوریلا ٹائپ ہوتے ہیں، تو اسی طرح شاید واللہ عالم اللہ نے ان پہ عذاب نازل کیا اور وہ ایسے ہی بن گئے ہوں، واللہ عالم. تو ان کی بازوؤں میں اور ٹانگوں میں بہت طاقت ہوتی ہے، ایسے مارتے ہیں تو دیوار ٹوٹ جاتی ہے، ان کے لیے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. جیسے ٹھیک ہے. تو وہ کتنی تعداد میں ہوتے ہیں تقریباً؟ اگر آپ نے ان کو یعنی کہ آپ نے دیکھا ہو کہ اگر وہ غار میں جب وہ قید ہوئے اس کے بعد جب وہ آزاد ہوئے تو کتنی کی تعداد میں آپ کو لگتا ہے کہ وہ ہوں گے اندازاً؟ واللہ عالم اس کا مجھے نہیں اندازہ. اچھا ٹھیک ہے. تعداد کتنی ہوگی، لیکن اتنی ہوتی ہے ان کی تعداد کہ وہ جو پوری دنیا ہے نا اس کو تباہ کر دیتے ہیں. اور جب یاجوج ماجوج باہر نکلتے ہیں نا اس سے کچھ ہفتوں پہلے دجال باہر نکلتا ہے. دجال کا خروج ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو جب دجال آتا ہے تو مسلمانوں کی دجال سے بہت بڑی جنگ ہوتی ہے. اتنی بڑی جنگ ہوتی ہے کہ اس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی تقریباً 2 سے 2.5 ارب جو لوگ ہیں انسان وہ مر جاتے ہیں، اور اس میں بہت زیادہ تعداد مسلمانوں کی ہوتی ہے. وہ بیسیکلی ہم جنگ کرتے ہی اس لیے کیونکہ لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ دجال کو بہت زیادہ بہت تیزی سے جوائن کرتے چلے جاتے ہیں. بالکل. تو ہم کہتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ سارے مسلمان اس کو کر لیں ہم ایک جنگ کرتے ہیں، اور اللہ کی اس سے پہلے کہ ہم جب دجال کو جوائن کریں اللہ کی راہ میں ہم مارے جائیں. بالکل ٹھیک ہے. تو وہ پھر سب مسلمان اس بات پہ ایگری بھی کرتے ہیں. پھر جنگ بھی ہوتی ہے اور جنگ میں جتنا بھی اسلحہ ہوتا ہے نا وہ سارا اسی میں لگ جاتا ہے، ضائع ہو جاتا ہے. تو یہی وجہ جب یاجوج ماجوج آتے ہیں نا تو انسانوں کے پاس کوئی ایسا اسلحہ نہیں ہوتا ہیوی کہ جس سے وہ یاجوج ماجوج کا مقابلہ کر سکیں. ٹھیک ہے. یعنی کوئی گنز وغیرہ نہیں ہوتی. اوکے. تو یہ پھر یاجوج ماجوج جب پھیلتے ہیں تو پوری دنیا کو تباہ کرتے ہیں، اور ان کی سپیڈ اتنی ہوتی ہے وہ بھاگتے ہیں، پہلے چھوٹے موٹے جمپ لگاتے ہیں اور پھر ایک بڑا اونچا جمپ لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بھی شاید وہ جو اندر سے غار میں وہ جو باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہوں گے، صدیوں سے جو کوشش کرتے آ رہے ہیں نا اس کی وجہ سے ان کی جمپ لگانے کی ابیلٹی زیادہ ہو گئی ہے، ان کی بازو ٹانگوں میں زیادہ. وہ پریکٹس کرتے ہوں گے نا اندر کے باری باری سب جمپ لگا کے دیکھیں کچھ اس طرح سے کوئی کامیاب ہو جائے. تو اس طرح سے کرتے کرتے وہ آپ کہہ لیں کہ ان کی بازو پاور ان کی زیادہ ہو جاتی. تو یہ سارے وہ ڈریمز ہیں جو آپ نے یاجوج ماجوج کے متعلق اللہ پاک نے آپ کو دکھائے. جی اور بھی ہوں گے ڈریمز، کیونکہ کافی زیادہ ڈریمز ہیں. پر جب میں سنا رہا ہوتا نا تو وہ ضروری نہیں ہے کہ سارے ڈریمز ہیں وہ میرے جو ذہن میں آ رہے ہوتے ہیں وہ آپ بتا رہے ہو. کچھ ہوتے ہیں وہ پھر بعد میں آتے ہیں پھر میں کہتا ہوں یہ تو صحیح کوئی نہیں، وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو. تو محمد کاظم صاحب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ جو یاجوج ماجوج اس غار میں رہتے ہیں اتنے عرصے سے، تو آپ کو ڈریم میں کچھ اللہ پاک نے دکھایا یا آپ کا کوئی ایسا تھاٹس آپ کی کہ وہ کھاتے پیتے کہاں سے ہوں گے؟ نہیں واللہ عالم یہ مجھے آج تک ڈریم میں نہیں
नहीं आया कि यानी वो खाते एक थे। सोचने की चीज है कि वो इतने मतलब अगर सदियों कोई से- समुंदर का पानी नीचे से जी। आता होगा जहाँ से वो मछली वगैरह या कुछ खाते होंगे, या हो वो सकता है अंदर उनकी कोई पैदावार हो जाती हो ऐसे। जी, वल्लाह। चलें, अल्लाह इस बात को। अच्छा, जब आप मतलब आपने कहा कि आप ट्रेन पे लोगों के साथ जा रहे होते हैं और फिर अटैक होते हैं और फिर बच जाते हैं, उसके बाद आगे फिर आपका वो ड्रीम वहीं पे खत्म हो जाता है या आगे? नहीं, आगे फिर हम ईसा अलैहिस्सलाम से मिलने जाते हैं ओके, और ईसा अलैहिस्सलाम से मिलते भी हैं, फिर उसके बाद हम उन्हीं के साथ रहना शुरू यानी वो आपको ड्रीम में ये आप देखते हैं कि वो एक अलग एरिया में रहते हैं? नहीं, एक्चुअली होता ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से उतर रहे होते हैं, ओके, तो तभी मैंने उन लोगों को ट्रेन में बैठाता हूँ कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से उतर रहे हैं, हमने उनसे मिलना तो है। हमने अब उनसे मिलने के लिए जाना है। ठीक है, ठीक। तो बेसिकली होता ये है। ओके, तो कासिम साहब हमें ये बताएं कि ये जो ड्रीम है, आप ट्रेन पे जाते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम से मिलते हैं, तो ये ड्रीम यहीं पे खत्म हो जाता है या इसके अलावा भी आपके कोई ख्वाब नहीं, हैं? इससे आगे भी ड्रीम्स आते हैं। अच्छा। जी, और भी ड्रीम्स हैं, लेकिन फिर कभी इंशाल्लाह वो हम अगली वीडियो में ज़रूर उन ड्रीम्स को शेयर करेंगे और मज़ीद मोहम्मद कासिम से इनके ख्वाबों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह पाक ने इनको ख्वाबों में क्या दिखाया और आने वाले फ्यूचर और आने वाले दौर में हमारे साथ क्या होने जा रहा है। और इनके बहुत सारे ख्वाब, जैसे कि हर वीडियो में हम आपको बताते हैं कि इनके बहुत सारे ख्वाब ऑलरेडी सच हो चुके हैं, बहुत सारे इन प्रेजेंट हो रहे हैं सच, और बहुत सारे इन फ्यूचर वेरी सुन सच होने वाले हैं। तो आप इनकी वीडियोस, तमाम वीडियोस को लाजमी गौर से सुने और आगे से आगे उनको शेयर करें ताकि लोग जान सके कि अल्लाह पाक हमें किस चीज़ की हिदायत कर रहे हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।